अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ख़ास इनायात और उसकी तौफ़ीक़ के साथ हम सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुज़ूर हाज़िर हैं। अल्लाह करीम हमारी इस हाज़िरी को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। आमीन आमीन। चंद मारूज़ात पेश करनी है। अल्लाह करीम कलिमा हक़ कहने की और आप तक गोश गुजार करने की और हम सब को समझने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। अहबाब ज़ी वक़ार, कुरान हकीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह, ए ईमान वालो अल्लाह से डरो, वकूनू मअस्सादिकीन, और सच्चों के साथ हो जाओ। तो अहबाब ज़ी वक़ार, हर शख्स, ये दौर हो, इससे पिछला हो या आने वाला हो, हर शख्स इस तलाश में तो है कि मुझे कोई सच्चा मिल जाए, मुझे किसी सच्चे की सुहबत हासिल हो जाए। लेकिन हकीकत ये है, हम मुरीद सच्चे बनना नहीं चाहते। जब तक हम मुरीद सच्चे नहीं बन जाते, हमें जो तलाश है हम उस तक नहीं पहुंच पाएंगे। और दूसरी बात ये अर्ज करना चाहता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमान के मुताबिक, कुरान पाक की आयात के मुताबिक, जब से ये दुनिया बनी है और जब तक रहेगी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सच्चे बंदे इस दुनिया में मौजूद रहेंगे। और हम सब, हमारा सब का ताल्लुक हुजूर के साथ है, तो हम सब हाजिर होते हैं आपकी सुहबत, आपकी मजलिस में हाजिर होने के लिए। तो जैसा कि मौला रूम ने फरमाया था, पीर कामिल सूरत ज़िल्ले इलाह, कि जो सूरत होती है पीर की, वो ऐसे ही है जैसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का साया है। लेकिन हम समझ नहीं पाते, हम इस बात पे गौर नहीं करते, हम इस बात को समझना चाहते भी नहीं। हमें पीर फरमाते हैं, तुमने इस रास्ते से नहीं उससे जाना है, लेकिन हमारी अकल हमें मजबूर करती है, ए शॉर्टकट इधर क्यों नहीं जाना, उधर क्यों जाना है। हमें जो पीर कहे हमें वो करना चाहिए, इसी में हमारा फायदा होता है, इसी में हमारा भला होता है। मैंने एक हिकायत पढ़ी, जिसलिए मैं ये अर्ज की कि आज मैं भी कुछ बोलना चाहता हूँ। एक पीर साहिब थे, तो उनका एक मुरीद था, वो लोहार था, और उसके साथ उसका कज़न, उसका शरीक काम करता था। तो वो शरीक जो था, उसका कज़न जो था, वो मुनाफिक था। वो चाहता था कि मुझे मौका मिले और इसको मैं कत्ल करूं। और वो लोहार पीर साहब का मुरीद था। अब पीर साहब अपनी नजर से जानते थे, अल्लाह ने उन पर जो इनायात कर रखी थी, वो जानते थे कि इसका जो साथ इसके काम करता है, ये अंदर से खोटा है, इसके दिल में खोट है, लिहाजा मैंने इसको इससे बचाना है। वो जो उसका कज़न था, वो उसको बार बार कहता, मैंने वहां पे फलां जंगल में बड़े खूबसूरत हिरन देखे हैं, बड़े मोटे ताजे पले हुए हिरन देखे हैं, आओ शिकार करने चलते हैं, पर और किसी को ना बताना, हम दोनों जाएंगे और वो सारे हिरन शिकार करके ले आएंगे। उस बंदे को, लोहार को भी शिकार करने का शौक था। उसने कहा, क्यों ना आज ही चले। थोड़ी देर गुजरी, पीर साहब का पैगाम पहुंच गया, ये कुल्हाड़ी और ये जो चंद औजार हैं, इनको मुरम्मत करना, फिर जाना। अब उसने कहा कि जल्दी जल्दी करो। उसने जल्दी जल्दी असर तक मुकम्मल कर लिए कि हम असर पढ़ के निकल जाएंगे। इतने में पीर साहब ने कुछ औजार और भेज दिए, इनको भी मुरम्मत करो। पीर साहब क्या चाह रहे थे कि ये न जाए, लेकिन उसकी सोच अड़ी हुई थी कि मैंने हिरन को शिकार करने जाना है। लेकिन हुआ क्या, अब उसने क्या किया, उसने कहा ये सुबह ही पहुंचाने हैं, अब रात को तो पहुंचा नहीं सकता, सुबह पहुंचाने हैं, सुबह करके पहुंचा लूंगा, लिहाजा अभी तो जाऊं हिरन शिकार करूं। अब वो निकला हिरन का शिकार करने, साथ उसका कज़न। जब जंगल में पहुंचे, रात बहुत हो चुकी थी। जो बंदा उसके पास औजार लेके पहुंचा था, पीर साहब ने उससे कहा
بھئی تو اوزار واپس نہیں لایا؟ اس نے کہا حضور میں نے اس کو دے دیا، وہ کہتا میں صبح پہنچاؤں گا۔ فرمایا جاؤ اس کو تلاش کر کے لاؤ، فلاں جنگل میں وہ گیا ہوگا، اس کو تلاش کر کے لاؤ۔ جب وہ دوست، وہ پیر بھائی گھوڑے پہ اس کے پاس پہنچا تو حالت یہ تھی، وہ جو اس کا کزن تھا وہ اس کے اوپر تیر تان کے کھڑا ہوا۔ جب اس نے پیر بھائی نے دیکھا تو اس نے آواز دی یہ کیا کر رہا ہے؟ اس نے تیر تو چھوڑا، اس کے بازو میں لگا، اور اس لوہار کو اس وقت سمجھ آئی میرا پیر مجھے کیوں کہتا تھا یہ اوزار مرمت کر کے۔ ہماری صورتحال بھی ایسی ہے، مجھ سمیت ہم سب کی صورتحال ایسی ہی ہے۔ ہم اپنی سوچ کے ساتھ، اپنی عقل کے ساتھ سوچتے ہیں، ہم یہ نہیں دیکھتے ہمارا جو پیر کہہ رہا ہے اس میں کیا حکمت چھپی ہوئی ہے۔ ہمیں یہ دیکھنا چاہیے، ہمیں یہ سوچنا چاہیے۔ مجھے کسی وقت میں کسی بزرگ نے ایک ڈیوٹی لگائی، میں بڑا مولوی ہے، ہم بھی بڑی عقل رکھتے ہیں، تو میں بڑا حیران اور پریشان بھی تھا۔ اتنی دور سائیکل چلا کے جاؤں گا، سائیکل پہ واپس آؤں گا، 13-14 کلومیٹر سفر، اور پھر سردیوں کی راتیں میں کیا کروں گا؟ لیکن مجھے بعد میں سمجھ آئی اگر میں اس وقت وہ سائیکل نہ چلاتا تو اللہ نے مجھے اب جس مقام پہ کھڑا کیا ہے یہ مقام مجھے کبھی نصیب نہ ہے۔ یہ اللہ والوں کی حکمتیں ہیں۔ اور دوسری عرض میں یہ کہنا چاہتا ہوں، جو حضرت سیدی صاحب نے دامت برکاتہ العالیہ نے کلام پڑھا، وہ جو پہلے اشعار تھے نا، ایک نو پڑھیے، حضرت کیا تھے وہ؟ ایک نو پڑھیے محکم پڑھیے، بس اس پہ کھڑے ہو جاؤ، ایک ہی ہے، اسی پہ کھڑے ہو جاؤ۔ میں نے حضرت خواجہ قمر الدین سیالوی رحمت اللہ علیہ کا یہ واقعہ پڑھا۔ آپ کا کوئی مرید تھا تو اسے ایک لڑکی پسند آ گئی، اس نے کہا میں نے اس سے شادی کرنی ہے، لیکن کہہ بھی نہیں سکتا تھا، تو اس نے خواجہ سدید الدین جو آپ کے خادم خاص بھی تھے، خلیفہ بھی تھے، ان سے کہا کہ آپ کہیں۔ آپ نے کہا میں تو کبھی بھی نہیں کہوں گا، آپ پیر ہیں، پیر سب کچھ جانتا ہوتا ہے۔ اس نے کیا کیا، خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ کا عرس پاک آیا، وہاں پہ چلا گیا، جا کے خواجہ صاحب کے حضور عرض کر دی حضور مجھے وہ لڑکی پسند ہے اور میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ رات ہوئی، خواب میں حضور شیخ الاسلام والمسلمین خواجہ قمر الدین سیالوی تشریف لائے، فرمایا اس تو وڈی بارگاہ چوی ٹر جاوے کام تیرا تے میں ہی کرنا ہے۔ تو یہ پیر کامل جو ہوتا ہے نا، اسی کے ہاتھ میں آپ کے وہ سارے احکامات کا قلم ہوتا ہے، کام وہی کر سکتا ہے۔ اسی بات پہ کھڑے ہو جائے، ایک نو پڑھیے محکم پڑھیے، تو جب آپ ایک کو پکڑ کے محکم ہو جائیں، پکے ہو جائیں، پھر کسی اور کی طلب نہیں رہتی، پھر بندہ اسی کے ناز اٹھاتا ہے، اسی کا ہو کے رہ جاتا ہے، اور اللہ رب العزت اسی کے صدقے اس دنیا میں بھی کامیاب فرماتا ہے، آخرت میں بھی کامیاب۔ تو احباب ذوالفقار اتنی سی بھی گزارش ہے، سب کا احترام کرے، ادب کرے، لیکن پیر اپنا ہی سونا، پیر تے ابا اپنا ہی چنگا، ہاں۔ تو لہٰذا یہ گزارشات تھی چند جو میں گوش گزار کرنا چاہتا تھا۔ آپ بہت خوبصورت اور بہت حکمت بھرا بیان فرماتے ہیں، لیکن آپ یہ باتیں اس لیے نہیں فرماتے کہ کتے میرے مریدے نہ سمجھن کہ میں نوں آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے، میں بھامے 4 ہفتے نہ آما تو 4 مہینے نہ آما، نکمیاں دے نام نال کی فرق پڑتا ہے؟ تو لہذا ہمیں یہ در پکڑ کے رکھنا ہے۔ پچھلے حالانکہ یہ ہم نکمے ہیں، پچھلے اتوار میں نہیں آیا تو آپ کی کال آئی مجھے، تو آیا نہیں، تو مجھے اس بات کا بڑا افسوس ہوا کہ میں نہیں پہنچ سکا، میں نے عرض بھی کیا کس وجہ سے، لیکن گزارش یہ ہے اس دور میں جب ہر چیز کی 2 نمبری عروج پر ہے، 1 نمبر ملے نہ ملے 2 نمبر ضرور ملتی ہے، تو اس دور میں ہمیں مربی، تربیت کرنے والے، صحیح بات سمجھانے والے، صحیح راہ کی طرف لگانے والے بہت کم ملتے ہیں، اور طرح طرح کے معاملات میں الجھانے والے تو بڑے ملتے ہیں، لیکن صحیح معنوں میں جو سمجھانے والا ہو، صحیح معنوں میں جو میں نے پہلے بھی ایک دفعہ عرض کیا تھا کہ مجھے ابا جی رحمت اللہ علیہ جب آپ گاؤں تشریف لے کے گئے تھے تو مجھے آپ نے حکم فرمایا تھا کہ تو نے ادھر ادھر کسی کے پاس نہیں جانا، اگر جانا ہوا تو صرف شاہ صاحب کے پاس چلے جائے، اور میں
अपने पीर के बाद अगर किसी की बारगाह में मोहब्बत के साथ अकीदत के साथ हाजिर होता हूँ तो वो यही बारगाह है। अल्लाह करीम आपका साया हमारे ऊपर सलामत रखे और हमें आपकी खिदमत करके आपकी दुआएं लेके इस दुनिया में भी और आखिरत में भी कामयाब फरमाए।